बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, इस कदर जो फजूल किस्म की रिपोर्ट्स है ना कि मतलब बंदा बात करे तो क्या करे यार, कि इन चीजों के ऊपर बात करना पड़ी। अब ये दिन आ गए हैं कि वो लोग जिनकी मतलब हैसियत नहीं है उनके ऊपर बात करना पड़ रहा है। यानी कि अगर आप पाकिस्तान की सियासत को उठा के देख लीजिए तो इस तरह से लगता है कि ये सियासत नहीं है, बेदर्दी है। मतलब जिस तरीके से हम पीपल्स पार्टी के लोगों की मेंटेलिटी देख रहे हैं कि आपको कुछ नहीं आता, ना इनको कुछ आता है, ना आप जो पख्तून जो पार्टीज हैं उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं बानियान की या औलादे जो है जो पख्तून पार्टीज की हैं उनको देख लें। यार मैं कहता हूँ कि मतलब आप लोगों को क्या समझ में क्या आता है, मतलब क्या सोच क्या रहे हो। फिर ऊपर से कुछ लोग आते हैं, नहीं यार आप तो उर्दू स्पीकिंग सिंधी हैं, हम नए सिंधी हैं, मतलब इस तरीके से करके यार बिल्कुल लगता है जैसे हम लोग है ना इंडिया में रह रहे हैं, कि वहां सनातन मुस्लिम का एक वो इसने बीजेपी ने और आरएसएस ने ड्रामा किया था कि उनका जो सनातन मजहब है उसको उसका प्रचार करने के लिए इन्होंने ये ड्रामा खेला था कि मुसलमान अपने आप को सनातन मुसलमान कह रहे हैं, यानी हिंदू मुस्लिम कह रहे हैं। ठीक है, तो वो उन्होंने अपने अपने पपेट छोड़े थे, उस तरीके से यहाँ पर जो है वो लोग छोड़े गए और वो कह रहे हैं बाहर मुल्कों में खड़े होकर कोई अंदर कि नहीं नहीं मैं नहीं। भाई देखो, सूबा बने ना बने इस चीज के बारे में मैं जो है ना वो कोई बात नहीं कर सकता, बनना जरूरी है, ठीक है, लेकिन जो है वो लोगों को समझ में नहीं आएगा। असल में मसला ये है। अब उस पर क्या कह रहे हैं कि सादिया जावेद उठ के खड़ी हो जाती है, वो उधर से वो चप्पल, मतलब पीपल्स पार्टी की आप चालबाजी देखें कि उर्दू स्पीकिंग्स को आगे कर रहे हैं। ठीक है, अब नासिर शाह साहब हैं, वो खैर शाह पता नहीं कहाँ के शाह हैं, लेकिन नासिर साहब हैं, वो उर्दू स्पीकिंग तो नहीं है लेकिन वो जो है वो अलग किस्म की बातें कर रहे हैं। उनको देख लें आप, सईद गनी साहब को मुझे समझ में नहीं आता, वो कह रहे कोई कह रहे सिंधी है, मतलब इनका पता ही नहीं चल रहा है, जिनके पता ही नहीं चल रहा है कि भाई ये लोग है कौन। उन लोगों को सादिया जावेद उठ के आ जाती है, मतलब घर वाले भी कहते होंगे या अल्लाह जल्दी से जो है वो कोई तकरीब हो, कोई असेंबली का इजलास हो जाए, अल्लाह करे इस्लामाबाद में हो जाए, अल्लाह करे इनको जो वहां लेके चले जाए, दुबई या अमेरिका में चले जाए। ठीक है, वो उठ के आ जाती है, वो आके बयान दे रही होती है कि भाई वो यार हद होती है आपकी। अल्ताफ हुसैन से खुन्नस आप लोग की नहीं जा रही। सैयद गनी साहब कहेंगे सूबे बनेंगे तो वो बड़ा खून खराब हो जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, मतलब बड़े मामला खराब हो जाएंगे और फिर कॉन्सिक्वेंसेस भुगतना पड़ेंगे। सर देखें, ये सिद्धियों को तो बेवकूफ आप बना सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उन लोगों को आप एक वो जैसे अंधभक्त है ना भारत में, वैसे हमारे सिंध के लोग हैं, ठीक है, अंधभक्त कि आपकी बातों में आ जाते हैं। अब सबकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, उनकी जो आपको फॉलो कर रहे हैं ना, जो आपके प्रोपेगेंडे पे काम कर रहे हैं, ठीक है, ये मेरा सिंह निकला है, परेशान नहीं होइएगा। तो वो लोग जो है ना आप लोग को वो करते रहेंगे, ठीक है, कि हाँ हाँ साइन ने कह दिया तो सही है। भाई हम तो समझा समझा के थक गए, क्योंकि आप लोगों ने ऐसी नफरतें बांट दी हैं कि अब सिंधी जो हमारी बात तो समझने से रहे, ठीक है। आप लोगों का प्रोपेगेंडा जब वो कामयाब होगा, आप लोग फिर भी बच जाओगे, आप लोग मुल्क छोड़ के भाग जाओगे, यहाँ पर वो जंगली जाल जो है वो महाजरों को मार रहे हो, ठीक है, ये आपकी पॉलिसी है। तो ऐसी सिचुएशन में इस इंतजामी यूनिट बनना या वो बनना, ये बहस है। मुझे नहीं पता कि सुबह बनना वाला जो फॉर्मूला कामयाब होगा कि नहीं होगा, मुझे इतना जरूर पता है बहुत गंदा खून खराब होने वाला है, ठीक है। और उसमें कौन शामिल होगा, सारे के सारे जुल्फकार वाले होंगे, ठीक है। और वो जो आपकी कौन सी एएसएफ थी, पीएसएफ थी, कौन सी पार्टी थी आपकी, जिसने बेनजीर के ऊपर पहले हमला कराया था जब बेनजीर नई नई वजीर आजम बनी थी, फिर उसके बाद फिर हमला कराया। आप लोगों ने ही मरवाया, जरा पीपल्स पार्टी वालों ने खुद ही मरवाया। परवेज मुशर्रफ शहीद ने तो ये कहा था कि भाई मरने से पहले कि बिलावल तुम्हारी माँ का कातिल है, तुम्हारा बाप है, यानी कि जरदारी साहब के ऊपर इल्जाम लगाया था। अब जाहिर है कि मरता आदमी तो झूठ नहीं बोलेगा, लेकिन फिर भी हम चलो हो सकता है यार हम वो करते हैं, इज्जत करते हैं जरदारी साहब की, ये बुजुर्ग सियासतदान है, किसी अभी 10 साल पहले ऐसे जमान थे और अभी 10 साल के अंदर देखो कैसा तब्दील हो गया। तो मतलब मामला ये है कि जो अपने मुल्क के जो अपने लीडरों के कातिलों को नहीं पकड़वा सके, कोई मुल्क में कोई सही निजाम नहीं लेकर आ सके, तरक्की की राह पे इस मुल्क को गामजन नहीं कर सके, ये सारे क्या यार इसको आगे लेके चलेंगे। वो सादिया जावेद, वो क्या नाम है जाली डिग्री वाली 97 अरब वाली खातून का क्या नाम है यार, शादिया मरी, वो कह रही है कि वो जो पब्लिक हमें मैंडेट देती है। अबे भाई अवाम आपको कोई मैंडेट नहीं देती,
ابھی آپ سے پیپلز پارٹی اگر آپ کا سارا پیسہ چھین لینا، آپ بھی جو ہے وہ عمران خان یا الطاف حسین کی پارٹی میں بھاگو گی، ٹھیک ہے، یا نون لیگ میں بھاگو گی، کم از کم مطلب پیپلز پارٹی آپ چھوڑ دو، پبلک کو چاہیے ایک پلیٹ بریانی 500 روپے، اس کے اوپر وہ وہاں پر پوری مائیں بہنیں لے کے جو جلسوں کے اندر ناچے ہوتے، یہ حالات ہے، ٹھیک ہے، جو غریبوں کو آپ نے بھوکا رکھا ہوا ہے نا، وہ پنجرے کے اندر بھوکا رکھ کے آپ ہڈیاں دکھاتے ہو، اس طریقے سے وہ ہڈیاں دیکھتے رہتے، لیکن جب آپ کا کام نکلتا ہے تو ان کے آگے وہ گوشت رکھ دیتے یا زندہ انسان رکھ دیتے، اس کے اوپر اس کو بھگوڑتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے جو جی عالم ہے ان کی بات کر رہا ہوں، جنہوں نے آپ کا جو ہے نا وہ آپ کا نمک کھایا ہوا ہے، اور انہوں نے یہ سوچا ہوا ہے کہ یہ پیسے دیتے اس لیے یہ صحیح ہے، اس لیے اندھی راہ پہ چلو، دین ایمان گیا باڑ میں، ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا، سندھی قوم کو تباہ برباد کرنے والے آپ ہیں، مطلب اگر سندھ کے فرعون کی بات کی جائے، سندھ کے فرعون آپ ہیں، ٹھیک ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، ذوالفقار علی بھٹو سب سے بڑا فرعون تھا، اور اس کے بعد جتنے بھی آپ لوگ ابھی تک آئے، آپ لوگ سب سے بڑے فرعون ہیں، آپ لوگوں نے برباد کر دیا پورے ملک کو، پورے سندھ کو، لیکن سندھی بھی نہیں آگے کھولنے والے، خیر باہر میں جائے، ہم تو کوشش کر رہے ہیں جن کی آگے کھل رہی ہے ان کو ویلکم ہے، جن کی نہیں کھل رہی ہے آپ ہی کی طرح جو ہے وہ کر رہے ہیں نا، وہ لوگ کرتے رہے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، باہر میں جاؤ تم لوگ۔ اب آ جاتے ہیں یہاں پر الطاف حسین کے فلسفے کے اوپر، الطاف حسین صاحب جو ہے وہ اصل میں ہے کیا چیز، ٹھیک ہے، یہ ہے کہ مطلب کیا مخلوق کیا ہے، وہ شخص کیا ہے، وہ انسان کیا ہے، وہ لیڈر ہے یا وہ سیاستدان ہے، وہ عام انسان ہے، کیا ہے بھائی، وہ آل ان ون پیکج اللہ میاں نے خاص چیز بنا کے ہم لوگوں کے لیے بھیجی ہے، ٹھیک ہے نا، اور آپ لوگوں کو آئینہ دکھانے والا جو مین بندہ ہے نا، جس نے عوام کے اندر ہمت پیدا کی، وہ یہ ہے الطاف حسین، اگر الطاف حسین نہیں ہوتا، آج عمران خان کے اندر بھی ہمت نہیں ہوتی کہ اس کو دیکھ کے فالو کرتا، ٹھیک ہے، یہ بات کنفرم ہے، ورنہ اتنے عرصے وہ انہیں جرنیلوں کے ساتھ وہ کسی کی بیچ کے اوپر چٹی پہن کے گھوم رہے، کبھی بستروں کے اوپر لیٹا ہوا ہے خالی رومال ڈال کے، تو مطلب یہ جو وہ بندہ ایسا گندا ذانی ایک دم، تو وہ بندے کو جو ہے ظاہر ہے کہ اب اس کو چاہیے تھا، کوئی آئیڈیالوجی چاہیے تھی، وہ نہ تو پیپلز پارٹی بن سکتا تھا، نہ نون لیگ بن سکتا تھا، نہ ہی مولانا فضل ڈیزل بن سکتا تھا، تو اس کو کوئی ایسی چیز چاہیے تھی جو آنکھوں میں آگے ڈال کے بات کر سکے، اس نے وہ تو کوشش کر لی، لیکن چاپلوسی اور دو نمبری اس کے اندر سے گئی نہیں، الطاف حسین جیسا جو ہے نا وہ سوری ٹو سے آپ لوگوں کو برا لگے گا، حلالی خون جو ہے نا وہ کسی سیاستدان کے اندر نہیں ہے پاکستان میں، ٹھیک ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، وہ حلالی خون ہے، اوریجنل پیور بنتا ہے، اصلی بلڈ ہے، اس کے ظاہر کے جو ایک مذہبی گھرانے سے ظاہر اس کا تعلق ہے، پھر اس نے قوم کے لیے قربانی دی، تو کون کھڑا ہوتا ہے قوم کے لیے یار، ایک بات بتاؤ، اور وہ بھی اس قوم کے لیے جو آج اسی کو گالیاں دے رہی ہے، اس قوم کے لیے، اس کو ابھی بھی پیوستہ رہے شجر سے امیدیں باہر رکھ والا جو ہے نا وہ اس کو یاد ہے، وہ اس چیز کے اوپر کھڑا ہوا ہے، نہیں میں کم از کم مرنے کے بعد جو ہے وہ اللہ کو جواب تو دے سکوں گا کہ ہاں اللہ میں نے یہ کوشش کی، باقی لوگوں کے اندر کیا ہے کدو، ٹھیک ہے، مفاد ہوتا ہے، پیسے مل جاتے ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ سر جوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، ایک کے جوئیں نکل کے دوسرے کے سر میں جا رہی ہوتی ہے، دوسرے کی ادھر آ رہی ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے، لیکن جب کام نکل جاتا ہے تو اس کے بعد تو کون میں کون، تیری ماں کی تیری بہن کی، قبضہ کیے میں یہ کیا وہ کیا وہ چل رہا ہے، پھر پیپلوں کے اوپر بھائی دیکھیں پاکستان ترقی اس وقت تک نہیں کر سکتا جب تک جو ہے سیاست دانوں کا ایک کوڈ آف کنڈکٹ نہیں ہوگا، عدالت کی جو ہے وہ عزت کی جائے، عدالت کے فیصلوں کی عزت کی جائے، ٹھیک ہے، عدالتیں آزاد ہوں، عدالتیں آزاد ہیں، جج آزاد نہیں ہے، جج جو ہے وہ آزاد دے کر آئیں یا آپ برطانیہ سے بلا لیں، ٹھیک ہے، اگر ملک چلتا ہے اس طریقے سے چلائیں، ٹھیک ہے، ورنہ صحیح نہیں ہے، آپ الطاف حسین کو بلائیں گے وہ صحیح کر دے گا، وہی ایک بندہ ہے جو صحیح کر سکتا ہے، یہ بھی آپ کو منظور نہیں ہے تو بھائی پاکستان آپ واپس انگریزوں کے حوالے کر دیں، جس کا کام اسی کو ساتھ ہے، ورنہ یہ حال ہوگا یہاں پر، فوج ہماری یہی رہے، لیکن وزیر اعظم اور صدر اور پوری کابینہ جو ہے الف سے لے کے یہ تک سارا سسٹم وہ آپ انگریزوں کے حوالے کر دیں، انڈیا کی اگر بات کرتے ہیں کہ انڈیا کے حوالے کر دیں تو میں لعنت بھیجتا ہوں بھارت کے اوپر، اللہ کرے کل کا مرتا آج مر جائے، ٹھیک ہے، وہاں اچھے لوگ بھی ہیں لیکن وہ دوگلی قوم ہے، مجھے بھارت سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، میرے لیے موقع ہے انڈیا، ٹھیک ہے، جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یار بھارت چل جائیں، اور بھائی آپ لوگ جاؤ، ہم لوگ یہی کافی ہیں، ہم اپنے سندھی بھائیوں کے گلے لگ کے مرنے کے لیے زیادہ پسند کریں گے، لیکن یہ جو ہے نا یہ منوس پلید جو بھارت کے ہندو ہیں ان سے تو بھائی اللہ ہی حافظ، جاؤ بچوں کو نہیں کرتے بگانے کے چل نکل جاتے، وہ والا کام کرو ان کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو یہ چیز ہے، یہ فرق بھارت یہ کہ الطاف حسین میں اور باقی لیڈروں میں یہ فرق ہے، اور اس کی ایک صوبہ اور یہ سب چیزیں جو چل رہی ہیں کہ آپ لوگ کے حوالے دیکھ لیجیے، باقی آپ لوگ کی سمجھ ہے، میرے منہ میں جو آیا وہ میں نے بتا دیا۔